لبيك يا رسول الله لبيك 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 يا رسول الله لبيك لبيك لوٹن والے جاگن والے جان کے ساتھ تو سر ملک مقروض کر دیتا ساری جماعت کوئی مقروض کوئی نہیں نہیں چلتا تو جان چھوڑو گندم کدھر جا رہی آٹا کدھر جا رہا بجلی کدھر جا رہی گیس کدھر جا رہا مکانوں کے کرایہ کدھر جا رہے مزدوریاں کدھر جا رہی ہیں دکانیں کدھر جا رہی ہیں فیکٹریاں کدھر جا رہی ہیں کھاد کدھر جا رہی کسان کے بھی لٹا گیا تو سانو پتہ ہی کوئی نہیں کسے گل کا تو نہیں تو جان چھوڑو اسی تو نے چلائی کہ بس یہ بغیر قرضے تو I'm gonna send it.
انس حسین رضوی صاحب ریلی کی صورت میں قصور کے اندر قصور نے فیصلہ دے دیا. تو ویور آج تک کے لیے اتنا ہی, ملتے ہیں نیکس ولوگ میں. کہیں مت جائیے گا, ہمارے ساتھ رہیے گا. تو آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو پلیز جلدی سے ہمارا چینل لائک کریں, سبسکرائب کریں, بیل کا بٹن دبائیں, آنے والا ویلوگ ویڈیو آپ کو مل سکے. اللہ حافظ.